Don't forget to like, comment, share and subscribe to Maulana Salman Husseini Nadvi, a great thinker and Islamic scholar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حاميم عين سين قاف كذلك يوحي إليك وإلى الذين من قبلك الله العزيز الحكيم له ما في السماوات وما في الأرض وهو العلي العظيم تكاد السماوات يتفطرن من فوقهن والملائكة يسبحون بحمد ربهم ويستغفرون لمن في الأرض ألا إن الله هو الغفور الرحيم والذين اتخذوا من دونه أولياء الله حفيظ عليهم وما أنت عليهم بوكيل وكذلك أوحينا إليك قرآنا عربيا لتنذر أم القرى ومن حولها وتنذر يوم الجمع لا ريب فيه فريق في الجنة وفريق في السعير. پڑھو اللہ کے نام سے جو بہت مہربان ہے بڑا کرم فرما ہے. نزول قرآنی کی ضرورت. حا میم عین سین قاف, یہ رموز اور اشارات ہے. اسی طرح اللہ جو غالب ہے اور حکمت والا ہے تمہاری طرف اور تم سے پہلے پیغمبروں کی طرف پیغام ارسال کرتا رہا ہے. وہ آسمانوں اور زمین کی ہر چیز کا مالک ہے اور وہ بلند و بالا اور عظمت والا ہے. قریب ہے کہ آسمان اوپر سے پھٹ جائیں اور فرشتے اپنے پروردگار کی حمد و تسبیح میں لگے ہوئے ہیں اور زمین والوں کے لیے دعائے مغفرت کر رہے ہیں. سن لو کہ اللہ مغفرت فرمانے والا اور رحم فرمانے والا ہے. اور جن لوگوں نے اللہ کے علاوہ دوسروں کو اپنا کارساز بنا رکھا ہے اللہ ان سب کا نگراں ہے اور آپ ان پر ذمہ دار نہیں بنائے گئے ہیں. اور اسی طرح ہم نے آپ کی طرف عربی زبان میں قرآن اتارا ہے تاکہ آپ مرکزی شہر اور اس کے ارد گرد کے لوگوں کو خبردار کر دیں اور اس دن سے ڈرا دیں جب سب کو اکٹھا کیا جائے گا جس میں کوئی شک و شبہ نہیں, جب ایک گروہ جنت میں جائے گا اور ایک گروہ دوزخ میں. وَلَوْ شَاءَ لَجَعَلَهُمْ أُمَّةً وَاحِدَةً ولكن يدخل من يشاء في رحمته والظالمون ما لهم من ولي ولا نصير أم اتخذوا من دونه أولياء والله هو الولي وهو يحيي الموتى وهو على كل شيء قدير وما اختلفتم فيه من شيء فحكمه إلى الله ذلكم الله ربي عليه توكلت وإليه أنيب فاطر السماوات والأرض جعل لكم من أنفسكم أزواجا ومن الأنعام أزواجا يذرؤكم فيه ليس كمثله شيء وهو السميع البصير له مقاليد السماوات والأرض يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه بكل شيء عليم. توحيد الهي كل حقيقة
اگر اللہ چاہتا تو تمام لوگوں کو ایک امت بنا دیتا، لوگوں میں اعتقادی اور عملی کوئی فرق نہ ہوتا، لیکن وہ جس کو چاہتا ہے اپنی رحمت میں داخل فرماتا ہے اور ظالموں اور غلط کاروں کا کوئی حامی اور ناصر نہیں ہوگا۔ کیا ان کافروں نے اللہ کے علاوہ دوسروں کو اپنا سرپرست بنا رکھا ہے؟ اللہ ہی سرپرست اور کارساز ہے، وہی مردوں کو جلاتا ہے اور وہی ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے، اور تم جن چیزوں میں اختلاف کرتے ہو ان کا فیصلہ اللہ کے حوالے ہے، وہ اللہ ہی میرا رب ہے، اسی پر میرا بھروسہ ہے اور اسی سے میں لو لگاتا ہوں۔ وہ آسمانوں اور زمین کا خالق ہے، اس نے تمہیں میں سے تمہاری بیویوں کا انتظام کیا اور چوپاؤں کو بھی جوڑا جوڑا بنایا، ان کے درمیان نر و مادہ کا انتظام کیا اور اسی سے تمہاری نسلوں کا خوب سلسلہ چلایا۔ اس کے مثل، اللہ کے مثل کوئی چیز بھی نہیں، کسی سے اس کو تشبیہ نہیں دی جا سکتی اور نہ کسی چیز کو کسی چیز کا قیاس اس پر کیا جا سکتا ہے۔ وہ سب کچھ سننے والا ہو، سب کچھ دیکھنے والا ہے، آسمانوں اور زمین کی چابیاں اسی کے ہاتھ میں ہیں، اور وہ جس کو چاہتا ہے کشادگی دیتا ہے اور جس کے لیے چاہتا ہے تنگی کا فیصلہ کرتا ہے، وہ ہر چیز کا علم رکھتا ہے۔ یہ سورۃ الشورى کی ابتدائی آیات کریمہ ہے، آیت نمبر 1 سے آیت نمبر 12 تک آیات کی تلاوت کی گئی اور ان کا ترجمہ پیش کیا گیا۔ اس سورہ کا نام سورۃ الشورى ہے، اور جیسے سورۃ حمیم السجدہ کا یہ نام رکھا گیا آیت سجدہ کی بنیاد پر جو اس سورے کے درمیان میں آئی ہے، ایسے ہی اس سورے کی جو آیت نمبر 38 ہے اس میں فرمایا گیا وَأَمْرُهُمْ شُورَى بَيْنَهُمْ، فرمایا گیا ہے کہ مسلمانوں کا جو نظام ہے وہ شورائی ہے، ان کے معاملات، ان کے مسائل، ان کی سیاست، ان کی حکومت شورا کے ذریعے چلنی چاہیے، اور شورا کے معنی مشورے کے ہوتے ہیں، یعنی مشاورتی نظام پر اس دین کو قائم کیا گیا ہے اور اس دین کے شعبوں کو قائم کیا گیا ہے، جہاں بھی مشورے کی ضرورت ہوتی ہے وہاں مشورہ ہونا چاہیے۔ جو مسائل انسان کے ذاتی ہیں، پرائیویٹ ہیں، جن میں اس کو اختیار ہے کہ وہ اپنے لیے کوئی چیز پسند کرے، وہاں پر وہ مشورے کا محتاج نہیں ہے، لیکن جو اجتماعی امور ہیں، سیاسی امور ہیں، حکومت سے جن کا تعلق ہے، جہاں مسئلہ پوری سوسائٹی اور سماج کا ہے، وہاں پر مسائل کے لیے شورائی نظام طے فرمایا گیا ہے۔ اس پر گفتگو وہاں آئے گی جہاں یہ آیت کریمہ آئے گی، لیکن بہرحال اس سورہ کا نام سورۃ الشورى اس سورہ کی اس آیت کی بنیاد پر رکھا گیا جس میں شورا کا ذکر آیا ہے، آیت نمبر 38 میں وَأَمْرُهُمْ شُورَى بَيْنَهُمْ فرمایا گیا، جس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ اس سورے کے مضمون اس مضمون کو نمایاں کیا گیا ہے جس کا تعلق شورا سے۔ جہاں تک تعلق ہے اس سورے کے زمانے نزول کا، تو اتنی بات تو طے ہے کہ یہ سورے بھی مکی سورے ہے، جیسے حمیم السجدہ مکی سورے ہے، اور اس سورہ کے مضامین پر غور کرنے سے یہ بات سمجھ میں آتی ہے کہ سورۃ حمیم السجدہ ہی کے دور میں، اس کے آس پاس یہ سورہ نازل ہوئی ہے، اور ایسا لگتا ہے کہ جیسے سورۃ حمیم السجدہ کا یہ تتمہ ہے، جو مضامین اس سورہ میں بیان کیے گئے ہیں
اسی طرح کے مضامین اور وضاحت کے ساتھ، قوت و تاکید کے ساتھ اس سورہ میں بیان فرمائے گئے ہیں۔ تو بہرحال اس سورہ میں یہ بات سمجھائی گئی ہے کہ قرآن اتارا جا رہا ہے ان لوگوں کے لیے کہ جو اپنی عقل کا استعمال کرتے ہیں، جو سمجھنا چاہتے ہیں، جو غور و فکر کرتے ہیں، اور قرآن بار بار اس کی دعوت دیتا ہے کہ عقل کا استعمال کرو، غور و فکر کرو، اندھے مت بنو، اندھی تقلید مت کرو، براہ راست اللہ سے بات کرو، اللہ سے مناجات کرو، اللہ کی سنو اور پھر اللہ کو سناؤ، پھر اللہ ہی سے مانگو، پھر اللہ سے دعا کرو۔ تو مکہ مکرمہ یا دنیا میں جہاں بھی شرک ہوتا ہے اور جہاں بھی بہت سے خدا تجویز کر لیے جاتے ہیں اور جہاں بھی اپنے اوپر اپنے چودھریوں لیڈروں کو مسلط کر دیا جاتا ہے، ان کی جے جے پکاری جاتی ہے، وہاں لوگ اندھے ہو جاتے ہیں، وہاں لوگ بہرے ہو جاتے ہیں، وہاں لوگ بے عقل ہو جاتے ہیں، وہاں وہ اپنی جو انسانی خصوصیات اور امتیازات ہیں وہ تج دیتے ہیں، ختم کر دیتے ہیں، جانوروں کی طرح ہو جاتے ہیں کہ چرواہا شور مچاتا ہے تو اس کے جانور متوجہ ہو جاتے ہیں، وہ جدھر لے کے چلتا ہے وہ ادھر چلتے ہیں۔ تو جب انسانوں کا بھی یہ حال ہوتا ہے کہ انہوں نے کسی کو اپنا پیر، فقیر، دستگیر اور لیڈر اور چودھری کچھ بھی بنا رکھا ہے تو اندھے ہو جاتے ہیں، پھر جو بھی اس نے کہہ دیا بس وہ ان کے نزدیک آخری بات ہوتی ہے۔ تو لوگوں کو دعوت دی جا رہی ہے کہ ذرا معقول رویہ اختیار کرو اور اللہ تعالیٰ نے جو تمہیں صلاحیتیں عطا فرمائی ہیں ان کا استعمال کرو اور اللہ کی بات براہ راست سنو۔ وہ اللہ جو تمہارا خالق بھی ہے اور مربی بھی ہے، جو اللہ تمہارا رزاق بھی ہے اور شافی امراض بھی ہے، اس اللہ کی بات سنو، براہ راست سنو، کیونکہ قرآن کو اللہ نے ہدایت کا ذریعہ بنایا ہے اور جس پیغمبر کو بھی اللہ نے برپا کیا، جہاں کیا، جس دور میں کیا، اس کو اس کا قرآن دیا، یعنی اس کی کتاب عطا فرمائی۔ اگر اس کو کسی نبی کا تابع بنایا تو اس سابق نبی کی کتاب کا پابند بنایا، ورنہ خود اس پر کتاب نازل فرمائی، اور باقی اس کو وحی سے تو نوازا ہی جاتا رہا، ہر نبی کے پاس وحی آتی رہی، ہر پیغمبر کو وحی سے نوازا جاتا رہا، یعنی اللہ کی طرف سے جو مخفی پیغام آتا ہے اور لاکھوں کروڑوں میل کی دوری سے جو میسج براہ راست یا فرشتے کے واسطے سے منتقل کیا جاتا ہے، تو وہی پیغام آخری دور میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف منتقل کیا گیا۔ تمام انبیاء کی تعلیمات میں یکسانیت ہے، قانونی پہلوؤں میں کہیں اضافہ ہے، کہیں کمی ہے، لیکن جہاں تک بنیادی امور کا تعلق ہے، بنیادی عقائد کا تعلق ہے، تو تمام انبیاء کرام کی دعوت کی اساس ایک ہے، بنیادیں ایک ہیں، اور جو طریقہ اللہ کی گفتگو کا ہے، اللہ کی طرف سے پیغام کا ہے، وہ بھی تمام انبیاء میں مشترک ہے، جس کو وحی سے تعبیر کیا جاتا ہے، اور وحی کے معنی ہوتے ہیں مخفی پیغام، بہت ہی تیز آنے والا اور مخفی پیغام جس کا ادراک نبی کرتا ہے، اس کے آس پاس بیٹھے ہوئے لوگ نہیں کرتے، تو اسے اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک امتیاز عطا کیا جاتا ہے، ایک ایسی چھٹی حص عطا فرمائی جاتی ہے جس کے ذریعے سے وہ اللہ کا پیغام سنتا ہے اور اس کے آس پاس بیٹھے ہوئے نہیں سن پاتے۔ وہ فرشتے کو دیکھتا ہے جب بھی اللہ دکھاتا ہے اور لوگ نہیں دیکھ پاتے، فرشتہ خود انسانی روپ دھار لیتا ہے اور اس کے پاس اس طرح آتا ہے کہ جیسے کوئی انسان ملاقات کر رہا ہے، تو لوگ دیکھتے ہیں اور ان کو یہ معلوم نہیں ہوتا ہے کہ یہ فرشتہ ہے، وہ تو سمجھتے ہیں کہ فلاں انسان ہے۔ بہرحال
مکی سورتوں میں سے یہ سورۃ الشورا بھی ہے، اور اس سورۃ الشورا کی ابتدائی آیات میں جو کوڈ ورڈ استعمال کیے گئے ہیں وہ قرآن میں ایک ہی جگہ پر ہے کہ حامیم کے بعد عین سین قاف۔ اب یہاں یہ کوڈ ورڈ استعمال کرنے کے بعد جو بات کہی گئی کہ اسی طرح اللہ آپ کی طرف بھی وحی بھیجتا ہے اور دیگر پیغمبروں کی طرف بھی وحی بھیجتا رہا، یعنی ایک طرف وضاحتیں ہوتی ہیں اور ایک طرف کوڈ ورڈ ہوتے ہیں۔ تو ان کوڈ ورڈ کا استعمال کیا جاتا ہے جن کے اندر معنی کا سمندر چھپا ہوا ہے، اور اس کے بعد پھر آگے چل کر صاف اور واضح الفاظ میں مضامین کو بیان کیا جاتا ہے۔ تو یہ اللہ کا نظام ہے، اور اللہ نے اپنا تعارف پورے قرآن پاک میں ہر جگہ کیا ہے، اور یہاں بھی یہ فرمایا کہ اللہ عزیز بھی ہے اور حکیم بھی ہے اور علی بھی ہے اور عظیم بھی ہے اور سمیع بھی ہے اور بصیر بھی ہے اور حفیظ بھی ہے۔ یہ سب اللہ کی صفات ہیں۔ قرآن پاک کے مختلف مقامات پر اللہ تعالیٰ نے اپنی صفات کا تذکرہ فرمایا ہے، اور اپنی صفات کے ذریعے سے اپنے بندوں کو اپنی ذات سے متعارف کرایا ہے، اور صفات کا بھی جہاں تک تعلق ہے ان صفات کی حقیقت بھی انسان نہیں سمجھتا ہے، الفاظ کے ذریعے سے مفہوم کے قریب ہونے کی کوشش کرتا ہے، اور در حقیقت اللہ تعالیٰ کی صفات کی تجلیات انسان کے لیے معرفت کا ذریعہ بنتی ہے۔ کہ اللہ غالب ہے، اب اس کا غلبہ دکھ رہا ہے پیدائش میں بھی اور موت میں بھی اور حادثات میں بھی اور بیماریوں میں بھی اور شفا میں بھی، اور تمام جو فیصلے ہیں اس کائنات کے اندر اور اس کرۂ ارضی کے اندر اور اوپر، اور انسانوں کے بارے میں، تمام جانداروں کے بارے میں، اور جمادات کے سلسلے میں، اور پودوں اور درختوں کے بارے میں، اور زمین کی معدنیات کے بارے میں صاف دکھ رہا ہے کہ انسان بے بس ہے، اور قادر مطلق اللہ ہے۔ اور پھر صرف قدرت نہیں ہے، اس قدرت کے ساتھ حکمت ہے، ہر بات نہایت معقول، ہر بات جچی تلی، ہر بات ناپی ہوئی، ہر بات میزان میں تولی ہوئی، ہر بات ایسی کہ جو حکیمانہ ہے۔ اللہ حکیم بھی ہے اور عزیز بھی ہے۔ پھر وہ دنیا و ما فیہا کا اور آسمان و زمین کا مالک ہے، اور پھر وہ بلند و بالا ہے، اس کی نسبت پستی کی طرف نہیں ہوتی، اور وہ عظمت والا ہے، اس کی نسبت کسی گھٹیا بات کی طرف نہیں ہوتی۔ وہ عظیم بھی ہے اور علی بھی ہے، بلند و بالا بھی ہے۔ اور انسان دنیا میں جو کچھ کرتے ہیں، اللہ کی نافرمانیاں کرتے ہیں، تو حالت یہ ہوتی ہے کہ آسمان غضبناک ہوتے ہیں، اور قریب ہوتا ہے کہ آسمان پھٹ پڑے ان کے اوپر اور ان پر پتھروں کی بارش کر دی جائے۔ لیکن اللہ نے اس دنیا میں انسانوں کو امتحان کے لیے وجود عطا فرمایا ہے، ان کی مدت عمر طے فرمائی ہے، ان کو جو کچھ دیا جانا ہے وہ بھی طے ہے، اس میں کوئی جلد بازی نہیں ہے، ایک لمبی مدت کے لیے مواقع عنایت فرمائے گئے ہیں۔ اس لیے روز روز زلزلے نہیں آ جاتے، اور آسمان نہیں پھٹ پڑتا، اور سمندر طغیانی کی حالت میں نہیں آتا، اس لیے کہ ارادہ الہی یہ ہے کہ لوگ بسیں، لوگ رہیں، اور لوگوں کا امتحان ہوتا رہے، اور جو عمریں جن کی اللہ کی طرف سے طے کی گئی ہیں وہ عمریں پوری ہوں۔ اور جہاں تک تعلق ہے فرشتوں کا، جو معصوم ہیں، نورانی مخلوق ہیں، ان کا تو کام ہی یہی ہے کہ وہ اللہ کی تسبیح کرتے رہیں، حمد و ثنا کرتے رہیں، انہیں نہ کھانا کھانا ہے، نہ پانی پینا ہے، نہ ان کو بول و براز کا مسئلہ، وہ نورانی مخلوق ہیں۔ اور یہ نورانی مخلوق تسبیح اور تحمید اور تکبیر ہی کھاتے ہیں اور یہی پیتے ہیں، یعنی ان کی جو غذا ہے وہ مادی غذا نہیں ہے، وہ روحانی غذا ہے۔
تو فرشتوں کا ایک طرف تو یہ معاملہ ہے، پھر جو بھی اللہ کے نیک اور صالح بندے ہیں، جو اللہ کی بندگی میں لگے ہیں، جو اللہ کی بات کرتے ہیں، اللہ کی دعوت دیتے ہیں، اللہ سے تعلق رکھتے ہیں، فرشتے ان کے لیے دعائے مغفرت کرتے رہتے ہیں۔ قرآن پاک میں اس حقیقت کا اظہار ہے کہ فرشتے اہل ایمان کے لیے اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ ان کو نواز دے، ان کو معاف فرما دے، ان کی مغفرت فرما دے، ان کی جو غلطیاں ہیں ان غلطیوں سے درگزر فرما دے، اور اللہ تعالیٰ پھر فرماتا ہے کہ وہ غفور الرحیم ہے۔ تو فرشتے معصوم اور نورانی مخلوق ہیں، اور وہ اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہوتے ہیں اور ہر وقت اللہ کی حمد و ثنا میں لگے ہیں۔ اب وہ جب بندوں کے لیے دعا کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ نے گویا دعا کی قبولیت کا اظہار اس طرح فرما دیا کہ وہ الغفور الرحیم، اللہ مغفرت فرماتا ہے، رحم فرماتا ہے۔ اب رہ گئے وہ لوگ جو اللہ کو چھوڑ کر دوسروں سے دوستیاں کرتے ہیں، دوسروں کو سرپرست بناتے ہیں، دوسروں کو اپنا آقا بناتے ہیں، اور دوسروں کے سامنے جھکتے ہیں اور سجدے کرتے ہیں، تو پھر انہیں معلوم ہو جانا چاہیے کہ اللہ ان کی نگرانی کر رہا ہے اور ان کی پکڑ ہو کے رہنی ہے۔ اور نبی سے یہ کہہ دیا گیا کہ آپ ان کے ذمہ دار نہیں ہیں، آپ تو تبلیغ کیجیے، آپ تو دعوت دیجیے، آپ تو بات کہیے، آپ ان پر مسلط نہیں کیے گئے۔ ہم نے آپ کو عربی زبان میں قرآن عطا کیا ہے تاکہ پہلے تو جو مرکز ہے، پوری دنیا کا مرکز ہے اور جزیرۃ العرب کا مرکز ہے اور انسانیت کا مرکز ہے، ام القرآن مکہ ہے مکرمہ، آپ وہاں پر پہلے اپنی دعوت کو پیش کریں، اور اس کے ارد گرد جہاں بھی آپ جا سکیں براہ راست دعوت پیش کریں، اور جہاں بالواسطہ دعوت پیش کر سکتے ہو دعوت ہو بالواسطہ پیش کریں، لوگوں کو خبردار کر دیں، لوگوں کو آگاہ کر دیں۔ آپ کا کام آگاہ کرنا ہے، خبردار کرنا ہے، بات پہنچانا ہے، پیغام دینا ہے، بتا دیں لوگوں کو کہ قیامت آئے گی، بتا دیں کہ سب کو مرنا ہے، بتا دیں کہ امتحان ہو رہا ہے، بتا دیں کہ ایک گروہ جنت میں جائے گا جو ایمان اور عمل صالح کو اختیار کرے گا، اور ایک گروہ جہنم میں جائے گا جو اپنی بربادی کا خود ہی فیصلہ کرے گا، اپنے کو جو تباہ و برباد کرنے پر تلا رہے گا۔ اللہ چاہتا تو جیسے فرشتے معصوم ہیں تمام انسانوں کو معصوم بنا دیتا، لیکن اللہ کی مشیت یہ ہوئی کہ ایک مخلوق انسانوں کی شکل میں اور ایک مخلوق جنوں کی شکل میں امتحان کے لیے پیدا کی جائے، اور ان کے لیے دونوں امکانات ہوں، کامیابی کے بھی اور ناکامی کے بھی، خوش قسمتی کے بھی اور بدقسمتی کے بھی، جنت میں جانے کے لیے بھی اور جہنم میں جانے کے لیے بھی۔ تو یہ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے، اللہ چاہتا تو سب کو ایک امت بنا دیتا، اس معنی میں کہ کوئی تفریق نہ ہوتی، کوئی کافر نہ ہوتا، کوئی مشرک نہ ہوتا، کوئی ملحد نہ ہوتا، سب کے سب اللہ کی اطاعت کرنے والے ہوتے۔ لیکن اللہ نے ایک طرف فرشتوں کو پیدا کیا، اور ایک طرف شیطانوں کو وجود عطا کیا، اور ایک طرف ان کے بیچ میں انسانوں اور جنوں کو امتحان کے لیے پیدا فرمایا۔ اب اللہ تعالیٰ جن کو بھی چاہے گا اپنی رحمت میں داخل فرمائے گا، اور اللہ اپنی قدرت ہی سے یہ فیصلے فرمائے گا، کوئی اپنے زور بازو سے جنت میں نہیں چلا جائے گا، اور محض اپنے عمل کے غرے میں اگر وہ ہے اور سمجھتا ہے کہ اس کا عمل ہی اس کو بخشوا دے گا، تو اسے معلوم ہونا چاہیے حکم ہے کہ وہ عمل کرے، حکم ہے کہ وہ ایمان لائے، لیکن اصلا اللہ کی رحمت ہی بخشش کا ذریعہ ہوگی۔ اور جو لوگ بھی اللہ تعالیٰ سے دور ہوں گے، جو دوسرے خداؤں کو اختیار کریں گے، وہ دیکھ لیں گے کہ کوئی بھی ان کا مددگار نہیں ہوگا، کوئی جو مر رہا ہے ان کا خدا، ان کا پیر، ان کا فقیر ان کو زندگی نہیں دے دے گا۔ جو فیصلے الہی ہیں ان فیصلوں کو کوئی بدل نہیں سکتا۔ اس لیے اللہ کو چھوڑ کر دوسروں کو جو کارساز بناتے ہیں، اور دوسروں سے کبھی کامیابی مانگتے ہیں، شفا مانگتے ہیں، اولاد مانگتے ہیں، سنکی ہیں، پاگل ہیں، اپنے کو دھوکہ دیتے ہیں، گدھے ہیں۔ ولی اللہ ہے، اصلاً ولی اللہ ہے، کام بنانے والا، کارساز اور محبت فرمانے والا، ہر طرح کے بگاڑ کو دور کرنے والا، مردوں کو زندگی عطا فرمانے والا، ہر طرح کی قدرت رکھنے والا اللہ ہے۔ اور فرمایا جا رہا ہے کہ اے لوگوں،
تم جو اختلافات اختیار کرتے ہو یا یوں کہو کہ جن اختلافات میں پڑھتے ہو، اس دنیا میں تو تم فیصلہ ماننے کے لیے تیار نہیں، اس دنیا میں تو قرآن اور سنت اور سیرت رسول کو تم حکم ماننے کو تیار نہیں، اور جو کچھ تم نے طے کر رکھا ہے تم قرآن کو موڑتے ہو اور حدیثوں کو توڑتے ہو اور اپنی خواہشات پوری کرتے ہو، تو اب فیصلہ تو اللہ ہی کرے گا، حق کیا ہے اس کا فیصلہ پھر اللہ ہی کرے گا، تمہارے مقدمے اللہ کی بارگاہ میں جب جائیں گے تو وہاں دیکھو گے کہ فیصلہ الہی کیا ہو رہا ہے، حق کس کے ساتھ تھا، کس کے پاس تھا۔ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی زبان سے یہ کہلوایا جا رہا ہے کہ بس میرا تو بھروسہ اللہ پر ہے اور میں اللہ ہی سے لو لگاتا ہوں، میں اللہ سے مانگتا ہوں، میں خود کچھ نہیں ہوں، میں اللہ کا بندہ ہوں، میں اللہ کا فرستادہ ہوں، اللہ نے مجھے ذمہ داری جو دی ہے اس ذمہ داری کو پورا کرنا میرا کام ہے، اللہ ہے جو آسمانوں اور زمین کا خالق ہے، اللہ ہے جس نے تمام حیوانات کو وجود عطا فرمایا، اللہ ہے جس نے انسانوں اور تمام حیوانی وجودات کی نسل کو جاری کرنے کا ایک نظام بنایا ہے، وہ اللہ ہے جو ورع الورع ہے، وہ اللہ ہے جس کی کوئی مثال نہیں ہے، وہ اللہ ہے جس کا کوئی حریف بھی نہیں ہے، اور کسی چیز کی بھی تمثیل اللہ سے نہیں ہو سکتی، تشبیہ اللہ سے نہیں دی جا سکتی، اللہ سمیع ہے لیکن انسانوں کی طرح وہ سمیع نہیں ہے، وہ بصیر ہے لیکن انسانوں کی طرح بصیر نہیں ہے، اس کی سمع اور اس کی بصر اس کے شایان نشان ہے، اور وہ محیط ہے پوری کائنات کو، انسانوں کو اللہ تعالیٰ نے جو کان دیے ہیں، جو آنکھیں دی ہیں، جو زبان دی ہے، محدود صلاحیت عطا فرمائی گئی ہے جو اس کی زندگی کے لیے کافی ہے، باقی پوری کائنات کی تمام چابیاں اللہ کے ہاتھ میں ہیں، سارا اقتدار اللہ کے ہاتھ میں ہے، وہی جس کو چاہتا ہے بہت ہی کشادگی کے ساتھ رزق عطا فرماتا ہے، نعمتیں عطا فرماتا ہے، صلاحیتیں عطا فرماتا ہے، جس کے لیے چاہتا ہے تنگی کا فیصلہ کرتا ہے، تو پھر اس کی ہر چیز پھر تنگ ہو جاتی ہے، محدود ہو جاتی ہے، جاننے والا بہرحال اللہ ہے، سارا علم اسی کے پاس ہے اور اس کا علم محیط ہے۔ یہ سورۃ الشورا کا سبق آج پیش کیا گیا ہے، آیت نمبر 12 تک آج کے سبق میں آیات پڑھی گئیں اور ان کا ترجمہ بھی پیش کیا گیا، اور ترجمے کے ساتھ ساتھ کچھ وضاحتیں کی گئیں، سننے والے سن رہے ہیں اور دیکھ رہے ہیں کہ کتنا سہل ہے یہ قرآن، کتنا آسان ہے، جو بات بھی ہے وہ فطرت کے مطابق ہے، جو بات ہے وہ ضمیر کی پکار ہے، کہیں پر بھی کوئی پیچیدگی نہیں، سمجھنے میں کوئی دشواری نہیں، عامی سے عامی آدمی بھی اگر براہ راست نہیں سمجھتا تو ترجمے کے ذریعے بات سمجھتا چلا جائے گا، اور اس کو ایسا لگے گا کہ یہ اس کی فطرت کی بات ہے، اس کے ضمیر کی بات ہے، اور ایک ایسی حقیقت ہے جس حقیقت کو انسان خود بخود قبول کرتا چلا جا رہا ہے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔